الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد عن سيدنا رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الآكلة إلى قصعتها قال ما أجل من كلمة يومئذ نحن قال بل أنتم يومئذ كثير ولكن لكم غساء كغساء السيل ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليألفن في قلوبكم الوهن قال قائل يا رسول الله ما الوهن قال حب الدنيا وكراهية الموت أو كما قال عليه الصلاة والسلام معزز علماء الكرام بزرگوں دوست نوجوانوں عزیزوں اس وقت آپ حضرات کے سامنے ایک روایت نقل کی گئی ہے اور اسی کی روشنی میں چند باتیں آج سب کی خدمت میں عرض کی جائیں گی اس روپ کے اندر آپ توجہ سے سماعت فرمائیں گے اللہ تبارک و تعالی نے ہم انسانوں کی ہدایت کے لیے دوہرا انتظام فرمایا ہے ایک طرف اس پاک پروردگار عالم نے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم کو بھیج کر ہم پر احسان فرمایا ہے تو دوسری طرف رب کائنات نے اپنی کتابوں کے نازل کرنے کا سلسلہ بھی رکھا ہے اللہ کا نبی بھی اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا ہوتا ہے اور اللہ کی کتاب بھی اسی کی طرف سے بھیجی ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالی نے یہ دوہرا انتظام اس لیے فرمایا کہ اللہ کی کتاب نبی کی محتاج ہوتی ہے اور نبی کی ذات اللہ کی کتاب کی محتاج ہوتی ہے کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اللہ کا کلام صدیوں میں دشواری پیش آتی ہے مشکلات سے گزرنا پڑتا ہے عام آدمی اللہ کے کلام کو نہیں سمجھ پاتا ہے یا غلط سمجھ لیتا ہے تو اس موقع پر نبی کی رہنمائی درکار ہوتی ہے وہ اللہ کے کلام کی وضاحت فرماتے ہیں اس کا اپنے قول اور عمل سے بیان فرما دیتے ہیں تو یہ الجھن دور ہو جاتی ہے اور اللہ کی کتاب کو سمجھنے میں دقت و دشواری پیش نہیں آتی ہے
اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسانوں کو نبی کی ذات کے سمجھنے میں ایندھن پیش آتی ہے، کیونکہ انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم انسان کے ضرور ہوتے ہیں مگر عام انسانوں جیسے نہیں ہوتے ہیں. نبوت رسالت انسان کا خاصہ ہے، صرف انسان ہی ایک ایسی مخلوق ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اسے منصب نبوت پر سرفراز فرماتے ہیں. اللہ کی بے شمار مخلوقات ہیں لیکن ان میں سے کسی مخلوق میں نبوت کے منصب کو سنبھالنے کی اہلیت نہیں ہے. منصب نبوت اور رسالت اتنی بڑی ذمہ داری ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کو نبھانے کی صلاحیت اور اسے سنبھالنے کی اہلیت اپنی تمام مخلوقات میں سے صرف انسان میں رکھی ہے، اور انسان میں سے بھی صرف مرد میں رکھی ہے. نبی بننے کے لیے انسان ہونا ضروری ہے اور مرد ہونا ضروری ہے. انسان نہیں ہوگا تو نبی نہیں بنایا جا سکتا ہے، اور مرد نہیں ہوگا تو نبی نہیں بنایا جا سکتا ہے. نبوت کے لیے انسان ہونا اس لیے شرط ہے کہ انسان کی تخلیق اور پیدائش اللہ تبارک و تعالی مٹی سے فرمائی ہے، فرمایا ہے اللہ نے. عنصر غالب اس میں مٹی ہے، چار عناصر سے انسان کی ترکیب ہے. اس کے اندر ہوا کا بھی دخل ہے، پانی کا بھی دخل ہے، اور اس میں آگ بھی ہے اور اس میں مٹی بھی ہے، لیکن مٹی عنصر غالب ہے. غلبہ مٹی کے عنصر کا ہے، اس لیے انسان کو خاکی کہا جاتا ہے، مٹی کا بنا ہوا کہا جاتا ہے. مٹی کا بنا ہوا کہے جانے کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ صرف مٹی ہی مٹی انسان میں ہے. اس کے اندر ہوا بھی ہے، اس کے اندر پانی بھی ہے، اس کے اندر آگ بھی ہے، اور ان سب چیزوں کی انسان کو ضرورت بھی پڑتی ہے. آدمی بغیر ہوا کے زندہ نہیں رہ سکتا ہے، اس کی زندگی کے لیے ہوا بھی لازمی چیز ہے. علماء نے لکھا ہے کہ اگر ہوا دنیا سے نابود ہو جائے، ناپید ہو جائے، تو اور جاندار کو تو بعد میں نقصان پہنچے گا، سب سے پہلے انسان کی زندگی کو خطرہ لاحق ہو جائے گا. اسی طریقے سے پانی ہے، پانی کی بھی ضرورت ہے انسان کی حیات کے باقی رہنے کے لیے. بغیر پانی کے بھی انسان کی زندگی باقی نہیں رہ سکتی ہے. پانی بھی اگر ناپید ہو جائے اور دنیا میں کہیں ایک قطرہ پانی نہ ہو تو دوسرے جاندار تو کچھ روز جی لیں گے، انسان ایک دن بھی زندہ نہیں رہ سکتا ہے. پانی اس کی زندگی کی ایسی اہم ضرورت ہے. اور آگ بھی انسان کو چاہیے، اس لیے کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ بغیر پکائے ہوئے انسان ان کا استعمال نہیں کر سکتا ہے، تو آگ اسے درکار ہے تاکہ کچی چیزوں کو، خام چیزوں کو پختہ کر سکے، اور وہ چیزیں جو اپنی اصل کے لحاظ سے کھائی جانے کے لائق نہیں ہیں اس کو لائق بنایا جائے. اللہ تبارک و تعالی نے اس کی غذا کو طیب بنایا ہے، نہایت عمدہ اور پاکیزہ. اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ
وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، ہم نے اس کی خوراک نہایت پاکیزہ بنائی ہے، یہ دوسرے جانوروں سے امتیاز رکھتا ہے، دوسرے جاندار تو علم غلم کھا لیتے ہیں، کچھ پٹان چیزوں کا استعمال کر لیتے ہیں، لیکن انسان بڑی مقدس اور اہم مخلوق ہے، اس کے لیے غذا اور خوراک کا بھی خصوصی اہتمام کیا گیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کی خوراک طیب اور پاکیزہ چیز کو بنایا ہے، یہ گندی چیزوں کو تباً ناپسند کرتا ہے، اس کے لیے حلال اور حرام کے دو خانے بنے ہوئے ہیں، یہ اللہ کی بہت چہیتی اور محبوب مخلوق ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی ضرورت کی چیزوں میں سے آپ کو بھی رکھا ہے، اور مٹی بھی چاہیے، مٹی نہ ہو تو یہ گھر کہاں بنائے گا، سکونت کہاں اختیار کرے گا، زندگی کہاں بسر کرے گا اور مرنے کے بعد کہاں جائے گا، پھل فروٹ گلے اناج کہاں سے حاصل کرے گا، مٹی بھی اس کی بنیادی ضرورتوں میں سے ہے، اور یہ عنصر غالب ہے اس کی ترکیب میں، چار عناصر جو اس کی ترکیب میں داخل ہے ان میں مٹی کا غلبہ ہے، اور اسی لیے اس کو خاکی کہا جاتا ہے، قاعدہ یہ ہے کہ جو عنصر غالب ہوتا ہے نام اسی سے رکھا جاتا ہے، اس کو ایک مثال سے آپ سمجھیے، چائے آپ ڈیلی استعمال کرتے ہیں لیکن آپ اس کا نام چائے رکھتے ہیں، پانی نہیں رکھتے ہیں، دودھ نہیں رکھتے ہیں، چینی نہیں رکھتے ہیں، حالانکہ چائے میں صرف چائے کی پتی تھوڑا ہی ہے، اس میں کچھ پانی بھی ہے، کچھ دودھ بھی ہے، کچھ شکر بھی ہے اور کچھ چائے کی پتی بھی ہے، چار عنصر سے مرکب ہو کر وہ بنی ہے، لیکن پانی کا رنگ اب اس میں باقی نہیں رہ گیا ہے، دودھ کا کلر اپنی جگہ پر قائم نہیں رہ گیا ہے، اور شکر کا ڈھیلا اپنی جگہ پر باقی نہیں رہ گیا ہے، سب تحلیل ہو گئے اور سب کا رنگ ختم ہو گیا ہے، چائے کی پتی کا رنگ غالب ہو گیا ہے، غلبہ اس عنصر کا ہے، اس لیے اس کا نام چائے رکھا گیا، کوئی یہ نہیں کہتا ہے کہ میں پانی پی کر آیا ہوں، میں دودھ پی کر آیا ہوں، میں شکر کھا کر آیا ہوں، نہیں، سب کہتے ہیں کہ چائے پی ہے، حالانکہ پیا ہے اس نے شکر بھی، دودھ بھی، پانی بھی اور چائے بھی، لیکن غلبہ ہے کیونکہ چائے کا، اس لیے نام اس کا پڑ گیا چائے، اسی طرح سے چار عناصر انسان کی ترکیب میں ہے لیکن عنصر غالب ہے مٹی، اس لیے اس کو کہا گیا خاکی، یہ مٹی سے بنا ہوا ہے اور سارے انسان بلا استثناء مٹی سے بنائے گئے ہیں، یہ سمجھنا بہت بڑی بھول اور غلطی ہے کہ اللہ کے مقدس اور محبوب بندے کسی اور چیز سے بنائے گئے ہیں اور عام انسان کسی اور چیز سے بنایا گیا، اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے جو پیغمبر حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام ان کے بارے میں فرمایا خلقہ من تراب، ہم نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو بنایا ہے مٹی سے، معلوم ہوا کہ انبیاء بھی مٹی ہی سے بنائے جاتے ہیں، کسی اور دھات سے اور کسی اور عنصر سے اللہ تبارک و تعالی انہیں نہیں پیدا کرتا ہے، اور خوب اچھی طرح یاد رکھیے کہ یہ کوئی اختلافی مسئلہ نہیں ہے، بہت سے احمق اور نادان لوگ یہ پروپگنڈا کرتے ہیں کہ مولانا طاہر صاحب جہاں جاتے ہیں وہاں اختلاف ہوتا ہے، یہ لوگ احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں، جہاں اختلاف ہوتا ہے وہاں مولانا طاہر جاتے ہیں، جہاں جاتے ہیں وہاں اختلاف نہیں ہوتا ہے، اختلاف پہلے سے ہوتا ہے، بیماری پہلے سے ہوتی ہے، دوا وہاں بعد میں پہنچتی ہے، میں تو دوا کے طور پر استعمال کیا جاتا ہوں، صحت کی حالت میں کون مجھے یاد کرتا ہے،
میرے اوپر اپنوں کا احسان کم ہے غیروں کا احسان زیادہ ہے، صحت کا احسان کم ہے بیماری کا احسان زیادہ ہے، لوگ بیمار پڑتے ہیں تب مجھے یاد کرتے ہیں۔ معلوم ہوا کہ بیماری پہلے سے ہوتی ہے، جھگڑا پہلے سے ہوتا ہے، میں وہاں بعد میں بلایا جاتا ہوں، لیکن لوگوں کی سمجھ اتنی الٹی ہے اور لوگ الٹی ہی سمجھ کے ہو ہی گئے ہیں آج کل۔ آج کل نیکی اور بیوقوفی دونوں کے معنی ڈکشنری میں ایک بن گئے ہیں، جو جتنا بڑا احمق اور بیوقوف ہو وہ اتنا ہی بڑا بزرگ ہو جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، سمجھنے کی ضرورت ہے، میں جو بات کہتا ہوں وہ اختلافی نہیں ہوتی ہے، میں اتفاقی بات کرتا ہوں۔ تمام علماء کا اور سارے اہل علم کا متفق علیہ فیصلہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام مٹی سے بنائے جاتے ہیں اور خاکی مخلوق میں سے انسان میں سے ہوتے ہیں۔ اب میں کتنے علماء کی باتیں نقل کروں، بہت ساری باتیں نقل کروں تو سارا بیان نقل میں ختم ہو جائے گا۔ ایک حوالہ تو آپ کو دیتا ہوں ایک ایسے عالم کا کہ جس کو پوری دنیا اسلام مانتی ہے، ہر جماعت ہر فرقے کے اہل علم جس کو مانتے ہیں، حضرت علامہ محمود آلوسی رحمت اللہ علیہ، جو حنفی عالم تھے اور بغداد کے مفتی تھے، جو خواجہ صاحب کا شہر ہے، غوث العظم کا جو شہر ہے وہاں کے مفتی اعظم تھے اور حنفی مسلک کے تھے۔ انہوں نے ایک تفسیر لکھی ہے جو پوری دنیا اسلام میں پڑھی جاتی ہے اور تمام اہل علم اس کو تسلیم کرتے ہیں۔ وہ اپنی تفسیر کے اندر لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم کے تحت لکھتے ہیں کہ رسولا من انفسہم، اللہ نے فرمایا ہے نبی کا انسانوں میں سے ہونا یہ نص قطعی سے ثابت ہے اور اس مسئلے میں کوئی اختلاف نہیں ہے، حتیٰ کہ کوئی نبی کے انسان ہونے میں شبہ بھی کر دے، انکار نہ کرے صرف شبہ کر دے تو وہ مسلمان نہیں رہتا ہے، کافر ہو جاتا ہے۔ اور فرماتے ہیں کہ لا عالم فی خلافا لاحد، میں اس مسئلے میں کسی کا اختلاف بھی نہیں جانتا، یہ مسئلہ اتنا متفق علیہ ہے کہ کسی صاحب علم کا اس میں کوئی ادنا سا اختلاف بھی نہیں ہے۔ یہ تو آپ کو ایک متفق علیہ عالم کی بات سنا دوں، اب ایک ایسی جماعت کے سربراہ کی بات سن لیجئے کہ جن کے لوگ آج کل اختلاف کرنے لگے ہیں، جو روڈ چھاپ مول لیے ہیں، وہ اپنے بڑوں کی بھی بات نہیں مانتے ہیں۔ مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی نے اپنی کتاب السنت الانیقہ فی الفتاوی والافریقہ اس کے صفحہ 37 پر ایک حدیث نقل کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ خطیب بغدادی محدث نے اپنی کتاب المتفق والمفترق میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ حدیث نقل فرمائی ہے کہ جناب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خلقت انا و ابو بکر و عمر من تربت واحدہ وفیہا ندفن، اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں اور ابو بکر اور عمر ہم تینوں ایک مٹی سے پیدا کیے گئے ہیں، خلقت انا و ابو بکر و عمر من تربت واحدہ، عربی بھی حدیث کے الفاظ ہیں اور اردو احمد رضا خان صاحب کے ترجمے کے الفاظ ہیں، جس کا جی چاہے کتاب کھول کر دیکھ لے، قطعی طور پر، واضح طور پر، غیر مبہم طور پر حدیث کے حوالے سے انہوں نے اقرار کیا ہے
کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مٹی سے پیدا کیے گئے ہیں اور اسی مٹی سے بنائے گئے ہیں جس مٹی سے ابو بکر عمر پیدا کیے گئے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے خمیر تیار کیا اپنے حبیب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, تو آپ کے جسد پاک کو بنانے کے بعد وہ خمیر بچ گیا. اس خمیر کو اللہ تعالیٰ نے ابو بکر عمر کے خمیر میں ملایا تو وہ دونوں بھی اسی مٹی سے بنائے گئے. اور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فیہا لطفاً, کیونکہ ایک ہی مٹی سے ہم لوگ بنائے گئے ہیں اس لیے ایک ہی جگہ ہم تینوں دفن بھی کیے جائیں گے. اور دیکھو ایک ہی مٹی میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی مزار ہے اور اسی مٹی میں صدیق اکبر کا بھی مزار ہے اور اسی میں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا بھی مزار ہے. لیکن یاد رکھو انبیاء بنائے تو جاتے ہیں مٹی سے, لیکن ان کے خمیر کی مٹی جنت کی مٹی ہوتی ہے, اس دنیا کی مٹی نہیں ہوتی ہے. جنتی مٹی سے اللہ تعالیٰ انہیں بناتا ہے. ان اجساد الانبیاء خلقت علی ارواح اہل الجنہ, اللہ تعالیٰ نبیوں کے جسم کو جنتیوں کی خصوصیات پر پیدا فرماتے ہیں, جنتی خمیر سے بناتے ہیں. یہاں کی مٹی اللہ نے لی سلسبیل کے پانی سے گوندھا, سلسبیل کے پانی سے گوندھنے کے بعد وہ جنتی خمیر ہو گئی. جنت کی مٹی میں خوشبو ہے, انبیاء علیہ السلام و تسلیم کے جسم سے خوشبو پھیلتی ہے. خوشبو کے اوپر مکھی نہیں بیٹھتی ہے, آپ تجربہ کر کے دیکھ لو. عطر کو کٹورے میں رکھ کر آپ گرمی کا زمانہ ہے رکھ دیجئے کھلا ہوا, کیا مجال کہ اس پر مکھی گر جائے مکھی بیٹھ جائے. مکھی گندی چیزوں پر بیٹھا کرتی ہے اور عطر میں خوشبو ہے, خوشبو سے مکھی کو اللہ تعالیٰ نے نفرت دیا ہے. وہ خوشبو پر نہیں بیٹھتی ہے, وہ تو بدبو پر بیٹھتی ہے, اس لیے پیغمبروں کے جسم پر مکھی نہیں بیٹھتی ہے. اور خوشبو میں کیڑے نہیں پیدا ہوتے ہیں. آپ کا جی چاہے عطر کی شیشی کو آپ کاٹ چہا کر خوب ٹائٹ کر کے اور دس برس آپ بکس میں بند کر دیجیے, دس سال کے بعد بھی نکالیں گے تو اس میں ایک کیڑا بھی نہیں پڑے گا. خوشبو میں کیڑے پیدا نہیں ہوتے, اس لیے پیغمبروں کے جسم میں بھی کیڑے نہیں پڑا کرتے ہیں. نہ جو جسم پیدا ہوتی ہے, نہ چلڑ ہوتا ہے, نہ کوئی اور کیڑا پیدا ہوتا ہے. آپ کے ذہن میں کچھ بات کھٹک رہی ہوگی, اس لیے کہ آپ لوگ فضائل اعمال ہی صرف پڑھتے ہیں اور دوسری کوئی کتاب پڑھتے نہیں ہیں. یہ آپ کی منجلہ حماقتوں میں سے ایک بڑی حماقت ہے. فضائل اعمال بہت اچھی کتاب ہے, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے, لیکن اس سے بھی اچھی اچھی کتابیں ہیں اہل علم کی, علماء کی, بزرگوں کی, اللہ والوں کی. ان ساری کتابوں میں بھی ہدایتیں ہیں, فضائل اعمال میں بھی عوام کی سطح کو سامنے رکھ کر بہت ساری باتیں لکھی گئی ہیں, کچھ واقعات بھی ہیں, حدیثیں بھی ہیں. فضائل اعمال میں ایک حدیث ہے کہ ایک روز دوپہر کے وقت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے اور ایک صحابیہ آپ کے سر سے جو نکال رہی تھی. ایک صاحب جو صرف فضائل اعمال پڑھتے تھے, انہوں نے جب میری تقریر سنا تو صبح میں وہ لے کر کتاب آئے. یہ دیکھیے آپ مولانا زکریہ صاحب سے زیادہ قابل ہیں, وہ تو لکھ رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر سے جو نکالی گئی اور آپ نے تقریر میں کہا کہ کیڑا پیدا نہیں ہوتا ہے, جو پیدا نہیں ہوتی ہے, تو آپ کی بات صحیح ہے کہ ان کی بات صحیح ہے؟ تو میں نے کہا کہ بھائی دونوں بات صحیح ہے, تمہاری عادت خراب ہے, تم بات کو بات سے لڑاتے ہو, تمہارا جھگڑالو مزاج ہے. جو لوگ جھگڑالو ہوتے ہیں بات کو بات سے لڑا دیں گے, حدیث کو حدیث سے لڑا دیں گے, آدمی کو آدمی سے لڑا دیں گے. صلح جوئی ان کی فطرت نہیں ہے, ٹکراؤ نہیں ہے دونوں میں,
اس میں یہ کہ حدیوں نکالی گئی اور میں نے کہا تھا پیدا نہیں ہوتی ہے، پیدا ہوئی تھی سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے سر میں، حضرت میمونہ کے سر میں، حضور کی بیویوں کے سر میں پیدا ہوئی، ساتھ لیٹنے کی وجہ سے آپ کے سر میں سما گئی، عورتوں کے بستر پر بھی اللہ کے نبی سویا کرتے تھے، ان کے بستر سے آپ کے جسم میں آ گئی، نکالی جہاں سے جا رہی ہے وہاں پیدا ہونا تو ضروری نہیں ہے، انہوں نے نکلنے کی بات لکھی ہے وہ بھی حدیث سے لکھا ہے صحیح ہے، اور میں نے پیدا ہونے کی بات کہی ہے، دونوں میں ٹکراؤ کہاں ہے؟ بیچارے کبھی سر کھجلا رہے تھے، کبھی بغل جھانک رہے تھے، کم علم آدمی ہوتا ہے تو ایسے ہی اٹھ پٹان صاف ہوتا ہے، باتوں کو ٹکراتا ہے، اہل علم کا یہ کام نہیں ہے، اہل علم ہر بات کی سٹنگ کرتے ہیں، بڑے بڑے محدثین نے تضاد کو اور تعارض کو رفع کیا ہے، ہمارا مسئلہ جمع ہے، تطبیق ہے، متضاد باتیں ہوں تو اس کو جمع کیا جائے گا، سب کو اپنی اپنی جگہ پر سیٹ کر کے سب کو مان لیا جائے گا، یہ طریقہ نہایت غلط ہے کہ ٹکراؤ پیدا کر کے ایک کو صحیح اور ایک کو غلط کیا جائے، اس سے بڑے خطرناک نتائج پیدا ہوتے ہیں، آدمی کی عادت تو بگڑ ہی جاتی ہے، جب ٹکرانے کا مزاج بنے گا تو حدیث کو جھٹلانا ہوگا تو قرآن سے ٹکرا دے گا، کہے گا کہ یہ حدیث قرآن کے خلاف ہے لہذا کنڈم، یہ حدیث ضعیف ہے اور صحیح سے ٹکرا گئی لہذا کنڈم، اصل تو اس کے دل میں جذبہ ہے ٹکرانے کا اور جھٹلانے کا، اب اس کو کوئی بہانا چاہیے تو پڑھا لکھا آدمی ہے، یہ ڈائریکٹ نہیں کہے گا کہ میں نبی کو نہیں مانتا، میں خدا کی نہیں مانتا، اپنی خواہش کے لیے بہانے بناتا ہے، اس لیے یہ عادت بری ہے، اس کے نتائج برے ہیں، اس سے گریز کرنا چاہیے، پرہیز کرنا چاہیے، تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے سب کو مٹی سے بنایا ہے، حتیٰ کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم کو بھی مٹی سے بنایا ہے، لیکن اللہ تعالی نبیوں کے جسم کو جنت کی خمیر سے بناتے ہیں، جنت کی مٹی سے بناتے ہیں، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو روضہ پرانوار ہے گنبد خضرا، اس کے نیچے حجرہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ہے، اس وقت کعبے کی پیتل کی محراب نما گیٹ ٹائپ کا بنا دیا ہے سعودی حکومت نے، وہاں پر بخاری کی حدیث لکھی ہوئی ہے، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا ہے کہ میرے کمرے سے، میرے مکان سے لے کر میرے منبر تک کی جو زمین کا حصہ ہے یہ روضۃ من ریاض الجنہ جنت کے ٹکڑوں میں کا ایک ٹکڑا ہے، محدثین کرام کی زیادہ تر جماعت یہ کہتی ہے کہ اتنا حصہ جو حجرہ عائشہ لے کے سے لے کر منبر رسول کا ہے وہ دیکھنے میں زمین معلوم ہوتا ہے لیکن یہاں کی زمین نہیں ہے، اللہ نے جنت کی زمین لا کر وہاں دے دیا، اس لیے جنت کی تیاری کہا جاتا ہے، حجاج کرام کو حکم ہے کہ اس میں دو رکعت ضرور پڑھ لے، وہ دو رکعت جنت کی نماز ہو جائے گی یا جنت میں لے جائے گی، اس لیے اس کو جنت کی تیاری کہا جاتا ہے، اور اسی حدیث سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ اللہ تبارک و تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمایا ہے جنت کی مٹی سے، کیونکہ قاعدہ حدیث میں یہ بیان کیا گیا کہ ہر آدمی مرنے کے بعد وہیں پہنچ جاتا ہے جہاں کی مٹی سے اس کو اللہ تعالی نے پیدا کیا ہے، ہر آدمی کا مزار وہی بنتا ہے جہاں کی مٹی سے اللہ تعالی نے اس کے جسم کو بنایا تھا، یہی قاعدہ ہے، اس کے خلاف کسی عارض کی وجہ سے ہوتا ہے، اگر کوئی عارض اور مانے نہ ہو تو قدرتاً ہر آدمی وہی پہنچتا ہے، پہنچی وہاں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا، آدمی وہیں پہنچ جاتا، اور یہ ایسی کھلی ہوئی حقیقت ہے کہ آپ بھی دفن کرنے کے وقت اس کا اقرار اور اظہار کرتے ہیں،
مردوں کو آپ دفن کرتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا طریقہ بتایا کہ قبر کو کھود کر جو مٹی نکالی گئی ہے اسی مٹی کو دونوں ہاتھ میں تھوڑا سا لے کر اور قبر پر ڈالیے اوپر یہ منہا خلقناکم اسی سے تم کو پیدا کیا تھا وفیا نعیدکم اور اسی میں تم کو واپس کر رہے ہیں دنیا کی پیدا بھی یہی سے ہوا تھا کبھی نہ واپس نعید اور اعادہ عربی زبان میں پہلی جگہ پر لوٹنے کو کہتے ہیں معلوم ہوا کہ نعید کو قرآن نے استعمال کیا اس کا مطلب ہوا کہ تمہاری پہلی جگہ یہ تھی یہی سے پہلے نکالا گیا تھا پھر یہاں لایا گیا کوئی شاید تعویل نہ کرنے پائے اس لیے اللہ تعالیٰ نے پہلے اشارے سے بتایا اس کے بعد تشریح کر دی وَمِنْهَا نُخْرِجُكُمْ تَارَةً أُخْرَى اور اسی سے ہم کو تم کو دوبارہ نکالیں گے مطلب پہلے بھی نکالا تھا یہیں سے ہم نے دوبارہ ہوا نہیں تو یہ تو پہلی بار ہوگا نا کتنا صاف صحیح بات ہے اب جب یہ آپ سمجھ گئے تو اگر کوئی کہتا ہے کہ صاحب یہ ضعیف روایت ہے تو وہ خود ضعیف العقل ہے روایت ضعیف نہیں ہوگی جب اس کا مستدل و مضمون قرآن سے مل کھا رہا ہے تو اس میں کوئی زور کیوں تو اس کا انجبار ہو گیا مضمون تو قرآن کے مطابق ہے تو راوی نے اس میں غلطی نہیں کی ہے یہ بات سمجھ گئے اب ایک بات آپ اور سمجھیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا مدینہ منورہ میں آپ کا جب انتقال ہو گیا تو صحابہ کرام میں اختلاف ہوا صحابہ بیٹھے مشورے کے لیے ایک جماعت نے کہا کہ حضور کو دفن کرنے کے لیے مکہ مکرمہ لے جانا چاہیے کیونکہ ہر آدمی کو اس کے عزیز و رشتہ داروں کے درمیان دفن کرنا چاہیے تو حضور کے آبا و اجداد پورا خاندان تو مکے میں مدفون ہے آپ کا وطن تو وہاں تھا آپ ہجرت کر کے یہاں آئے تو یہاں سے آپ کے آبا و اجداد اور رشتہ دار لوگوں کا قبر نہیں ہے تو آپ کے سارے بزرگوں اور بڑوں کی قبر مکے میں ہے آپ کو بھی وہیں لے چل کر دفن کرنا چاہیے دوسرے صحابہ نے کہا کہ یہ کیا بات ہوئی حضور کے سارے رشتے دار تو بہت قریبی تھے سب چچا اچا تو سب کافر تھے اور حضور نبی نے کافروں سے نبی کا کیا رشتہ اس لیے حضور سے اب ان کی کوئی رشتے داری نہیں تو ان کے رشتے دار تو ایمان والے ہیں اور ان کے رشتے دار تو انبیاء ہیں آپ تو نبیوں کی برادری کے ہیں تو جہاں زیادہ نبیوں کا مزار ہے وہاں لے چل کر آپ کو دفن کیا جائے بیت المقدس میں چلا جائے گا دو رائے آئی تیسری رائے یہ آئی کہ بیت المقدس تو بہت دور ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک ہی بار معراج میں گئے ہیں اور مکہ مکرمہ تو کفار و مشرکین کی قبروں کی جگہ ہے حضور کے خاندان میں اللہ کے نبی جب ہجرت کر کے مدینہ آئے تو مدینے کا مشہور قبرستان بقیع غرقد کہلاتا تھا سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عزیزوں کو اسی میں دفن کیا ہے اپنے صاحبزاد ابراہیم کو اس میں دفن کیا اور اپنی نواسیوں کو دفن کیا اور سارے عزیزوں کو آپ نے وہاں دفن کیا اور آپ کو اس قبرستان سے ایسی محبت تھی کہ کبھی کبھی آپ وہاں کے مردوں کی مغفرت کی دعا کرنے کے لیے رات کو بھی اپنے کمرے سے چلے جاتے تھے تو رات دن جو چیز محبوب تھی آپ کو وہ آپ کے زندگی کی پسندیدہ چیز ہے اس لیے اسی قبرستان میں جس کا نام بقیع غرقد سے جنت البقیع ہو گیا ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا محبوب قبرستان ہے وہی آپ کو دفن کیا جائے گا اتنے میں صدیق اکبر چلے آئے صدیق اکبر وہاں موجود نہیں تھے جب مشورہ ہو رہا تھا صدیق اکبر آئے پوچھا کیا بات ہو رہی ہے لوگوں نے کہا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دفن کے سلسلے میں مشورہ ہو رہا ہے کچھ لوگ یہ رائے دے رہے ہیں کچھ یہ دے رہے ہیں کچھ یہ دے رہے ہیں صدیق اکبر نے کہا سمعت اذنا آیا میرے ان دونوں کانوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ پیغمبروں کے جنازے کو منتقل نہیں کیا جاتا جہاں ان کا انتقال ہوتا ہے وہیں ان کو دفن کیا جاتا ہے
یہ بات میں نے حضور سے سنی ہے, براہ راست اپنے کانوں سے سنا ہے. اب حضرت علی بھی کھڑے ہو گئے اور صحابہ بھی, وہ بھی کہنے لگا ہاں مجھے یاد آیا ایک مرتبہ اللہ کے رسول نے یہ بات بتائی تھی. اب تمام صحابہ کا اتفاق ہو گیا اور حدیث جو ذہن سے نکل گئی تھی وہ سب کے ذہنوں میں تازہ ہو گئی. بالاتفاق فیصلہ ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے میں ہوا ہے, تو آپ کو حجرے عائشہ ہی میں غسل بھی دیا جائے گا, اسی میں آپ کی نماز بھی پڑھی جائے گی اور اسی میں آپ کو دفن بھی دیا جائے گا, جنازہ آپ کو حجرے کے باہر نہیں نکالا جائے گا. اور مجرا حضرت عائشہ کا کتنا بڑا تھا, کوئی اتنا بڑا حال تو تھا نہیں, چھوٹا سا حجرا تھا. اس زمانے میں نہ پختہ عمارت ہوتی تھی نہ بڑے بڑے حال بنتے تھے, رہائش کے لیے گزر بسر کے لیے چھوٹے سے کمرے بن جاتے تھے. تو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے میں 30,000 کا مجمع تو سما نہیں سکتا تھا, اس لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز جنازہ بھی بڑی جماعت کے ساتھ نہیں ہوئی. دو دو چار چار پانچ پانچ جمع ہو کر کے اس حجرے میں جمع ہوتے اور نماز پڑھتے اور جماعت نہیں بناتے, کیونکہ صدیق اکبر نے بتایا تھا کہ ہوا امامنا حیاً و میتاً, اللہ کے نبی زندگی میں بھی ہمارے امام, انتقال کے بعد بھی ہمارے امام. آپ کا امام کون بنے گا, آپ خود امام ہیں. تو بلا جماعت لوگوں نے نماز کی نماز جنازہ پڑھی اور آپ کو حجرہ عائشہ میں دفن کیا گیا. کیونکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ہی گود میں حضور کا انتقال ہوا تھا. صحیح بخاری میں روایت ہے, توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین حاقنتی وذاقنتی او کما قالت, حضرت عائشہ فرماتی ہے اللہ کے نبی حبیب کا انتقال روح پرواز کی ہے آپ کی میری چھوڑیوں میں گود کے بیچ میں, حضرت عائشہ کی آغوش میں انہیں کے باری میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال انہیں کے حجرے میں ہوا ہے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مزار بھی وہیں تیار کیا گیا اور 30,000 صحابہ حضور کے جنازے میں تجہیز میں تکفیر میں شریک تھے, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں مدینے کی آبادی 30,000 تھی اور مکہ مکرمہ کی 60,000 تھی. اور یہ بات ناممکن ہے کہ کوئی صحابی مدینے کے اندر موجود ہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جنازے میں شریک نہ ہوا ہو. 30,000 حضور کے جنازے میں شریک صحابہ جو مدینے کے باشندے تھے سب نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ پاک پر قبر اطہر پر مٹی اسی طریقے پر ڈالی جو طریقہ اللہ کے نبی سے سیکھا تھا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ کیا سکھایا تھا کہ تھوڑی تھوڑی قبر کی مٹی ہاتھ میں لے کر 3 مرتبہ قبر پر ڈالو اور پڑھو, پہلی مرتبہ منہا خلقناکم, دوسری مرتبہ فیہا نعیدکم, اور تیسری مرتبہ منہا نخرجکم تارت الاخرى. یہ 3 مرتبہ پوری پوری آیت پڑھ لو تو وہ 30,000 صحابہ کا دستخطی عقیدہ اور اعلانیہ عقیدہ ہے کہ منہا خلقناکم, اے نبی آپ کو مٹی ہی سے پیدا کیا تھا, نعیدکم, اور اسی میں واپس کر رہے ہیں اور اسی سے آپ کو پھر اٹھایا بھی جائے گا. لیکن آج لوگوں کو شبہ لگ گیا ہے, بتاؤ 30,000 کا جو صحابہ کا متفق علیہ فیصلہ ہے اس میں شبہ لگا کہ اس کو روڈ چھاپ مول جو علم کے معنی لٹھ نہیں جانتا ہے, اس بیوقوف کو دھوکہ لگ گیا کہ نبی مٹی سے نہیں پیدا کیے گئے ہیں کسی اور چیز سے پیدا کیے. ارے احمق اور بیوقوف, جب نبی بشر نہیں ہوگا تو نبی کیسے ہو جائے گا؟ بشریت تو شرط ہے نبوت کے لیے. کوئی آدمی کہے کہ وضو تو نہیں تھا لیکن نماز بہت شاندار ہوئی, تو وہ آخری آدمی بریلی کے پاگل خانے کا نکلا ہوا آدمی ہے. جب وضو ہی نہیں تھا نماز شاندار کیا ہوئی؟ بے وضو کہیں نماز مت لیے,
عمدہ تجوید سے قرار کرنے سے اور سکون اور آداب کی رعایت کے ساتھ رکو سجدہ کرنے سے نماز کب صحیح ہوگی؟ جب وضو بھی ہو. وضو ہی نہیں تو یہ ساری سجاوٹ بیکار ہے. نبوت کے لیے بشریت اسی طرح شرط ہے جیسے نماز کے لیے وضو شرط ہے. اگر نبوت کا انکار نہیں کرتا بشریت کا انکار کر دیا. اگر نماز نہیں خراب کی وضو خراب کر دیا تو نماز تو آٹومیٹک خود خراب ہو گئی. بشریت کا انکار نبوت کے انکار کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا. اس لیے بشریت میں ادنا درجے کا شبہ کرنے سے آدمی مرتد ہو جاتا ہے. اگر پہلے سے مسلمان ہے اس کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے. یہ ساری امت کا اجماعی مسئلہ ہے. بہار شریعت ایک کتاب ہے اس کو بہت سے بے کچھ سمجھتے ہیں بہار شریعت یعنی خالی بہار میں یہ شریعت چلتی ہے. ایسا نہیں, وہ تو آگ لگانے والی کتاب ہے. ہر جگہ بہار آ جاتی ہے اس کتاب سے. اس کا اصل نام تھا بہار شریعت یعنی آؤٹ آف شریعت مسئلے مسائل اس میں لکھے ہوئے ہیں. کاتب کی غلطی سے بہار شریعت بن گئی وہ کتاب. اس میں پہلے حصے میں عقائد کا بیان ہے. صفحہ 10 پر جلد اول کے عقائد نبیوں کے سلسلے میں نبوت کے سلسلے میں کیا عقیدہ رکھنا چاہیے اس کا بیان شروع ہوتا ہے. اس میں لکھا ہوا ہے عقیدہ انبیاء سب کے سب بشر تھے اور مرد. سارے پیغمبر بشر تھے اور مرد. معلوم ہے کہ عقیدہ ان کا بھی ہے کہ سارے نبی بشر ہیں. جو بشر نہیں ہوگا وہ نبی نہیں اور جو مرد نہیں ہوگا وہ نبی نہیں. بشر ہی ایک مخلوق ہے جس میں نبوت کو سنبھالنے کی اہلیت ہے. حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نبیوں کا درجہ فرشتوں سے بڑا ہوتا ہے اور یہ درجہ ان کو اس لیے ملتا ہے کہ یہ خاک سے پیدا کیے جاتے ہیں اور فرشتے خاک سے نہیں پیدا کیے جاتے ہیں. مجدد الفسانی کے الفاظ ہیں اما در نبوت و رسالت مرتبہ عشق کے ملک بال رسیداست وہاں حج کے ہتے عنصر خاک آمداست. اور یہ شان خاک کے عنصر کی وجہ سے نبی میں آئی ہے. مجدد صاحب کی بات ان کے معیار کی ہے. آپ کے پاس کھوپڑا ہی نہیں ہے آپ کیا سمجھیں گے. خاک اور مٹی کے اندر سب سے زیادہ لینے کی صلاحیت ہے اور سب سے زیادہ دینے کی صلاحیت ہے. مٹی ہی ایک ایسا مادہ ہے کہ سب سے زیادہ جذب کرنے کی اہلیت اس کے اندر ہے. قوت اخذ جذب اور تحمل کی صلاحیت سب سے زیادہ مٹی میں ہے. آپ دیکھیں برسات آئے گا پوری دنیا جل تھل پانی ہی پانی نظر آئے گی لیکن تھوڑا دن گزرے گا سارے پانی کو مٹی چوس لے گی. اب مئی جون میں ایک ایک قطرے کے لیے ترسنے لگو گے پانی کہاں چلا گیا سب مٹی نے جذب کر لیا. اتنا زیادہ جذب کرنے کی صلاحیت کسی اور مادے میں نہیں ہے اور سب سے زیادہ دینے کی صلاحیت بھی مٹی میں ہے. سونے چاندی کوئلے گلے اناج پھل فروٹ یہ سب کون دیتا ہے؟ مٹی دیتی ہے. تو نبی کو سب سے زیادہ لینے والا ہونا چاہیے اور سب سے زیادہ دینے والا ہونا چاہیے کیونکہ اللہ کی طرف سے زیادہ فیض انہی کو لینا ہے. تو سب سے زیادہ لینے کی صلاحیت نبی میں ہونا چاہیے اور یہ صلاحیت عنصر خاک میں ہے تو نبی کا خاکی ہونا ضروری ہے تاکہ اس کے فیض کو خوب اچھی طرح اپنی ذات میں پیوست کرے اور اس کی مخلوق کو سب سے زیادہ فیض رسانی کا کام کرنا ہے دینا ہے نبی کو. تو دینے میں بھی سب سے زیادہ آگے اور لینے میں بھی سب سے زیادہ آگے اور یہ دونوں صفت مٹی کے اندر ہے. مٹی ہی کے عنصر میں دینے کی بھی سب سے زیادہ صلاحیت اور لینے کی بھی سب سے زیادہ صلاحیت. اس لیے نبی کا مٹی سے ہونا ضروری ہے. یہ تو میں نے آپ کو لوہے کے چنے کا حلوہ بنا دیا. اب مجدد الفسانی کی بات بہت سمجھنا آسان ہو گیا ورنہ اچھے اچھے علامہ الدہر کی پجامے ڈھیلے ہو جاتے اور کھوپڑی خراب ہو جاتا کہ مجدد صاحب نے لکھا مطلب اس کا کیا ہے.
بڑوں کی بات سمجھنا بہت کھوکھلا چاہیے اور بڑی دماغ اور بڑے علم کی ضرورت پیش آتی ہے. تو اب یہ کر رہا تھا کہ مٹی ایک ایسی چیز ہے کہ اس سے بلند کوئی چیز نہیں, اس سے زیادہ قیمتی کوئی چیز نہیں. سونا مٹی سے کم قیمت ہے, لیکن آپ اپنی جہالت کو بدعقلی سے سمجھتے ہیں کہ سونا زیادہ قیمتی ہے. ارے سونے کا ریٹ متعین ہے, اس سے تھوڑا بہت تفاوت کے ساتھ ہر جگہ سونا مل جائے گا. 10, 20, 100, 50 کے فرق سے سونا جہاں چاہو خرید لو, لیکن مٹی کا ریٹ متعین نہیں ہے. ہر جگہ 100, 50 کے تفاوت سے مٹی نہیں ملے گی. گاؤں دیہات میں لے لو تھوڑی زمین, دیکھو ایک دم کم قیمت میں. سورت میں آ جاؤ اور قیمت بے حساب بڑھ گئی. بمبے چلے جاؤ اور لندن چلے جاؤ, کتنا بڑھے گا اس کا ریٹ, کوئی انتہا نہیں ہے. مٹی وہ عنصر ہے کہ اس کی قیمت حصن و مانن کوئی متعین نہیں کر سکتا ہے, کوئی حد نہیں اس پر لگائی جا سکتی ہے. یہ تو حصے قیمت اس کی بڑی اور مانوی قیمت اللہ اکبر. آپ کے سورت کی مٹی, اجمیر کی مٹی, بیت المقدس کی مٹی, مکہ کی مٹی اور مدینے کی مٹی سب ایک ریٹ میں ہے. کون عقل کا اندھا ہوگا اور کس کا ایمان اتنا چوپٹ ہوگا جو کہہ دے گا کہ مدینے کی مٹی کے چکر میں سورت کی مٹی ہے. مانوی مرتبہ مٹی کا بڑھ رہا ہے, بڑھتے بڑھتے عرش کے اوپر چلا گیا. علماء فرماتے ہیں کہ جہاں میرے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں, زمین کے اس سکے کی بلندی عرش سے بھی اوپر. بتاؤ مٹی کے ریٹ کو کوئی متعین کر سکتا ہے؟ سونا کبھی عرش کے مقابلے میں آ سکتا ہے؟ کوئی دھات عرش کا مقابلہ نہیں کر سکتی ہے. سب سے قیمتی چیز مٹی ہے, اس لیے اشرف المخلوقات کو اللہ نے مٹی سے بنایا اور انبیاء اشرف المخلوقات کے اندر اشرف اور اعلیٰ ہوتے ہیں. تو اللہ ان کو گھٹیا چیز سے بنائے گا؟ سب سے بڑھیا مخلوق کو اللہ نے مٹی سے بنایا اور اس بڑھیا میں جو بڑھیا اللہ اس کو گھٹیا چیز سے بنائے گا. نور اور نار کی حیثیت مٹی سے نیچی ہے. فرشتے وہ حیثیت اور مقام نہیں رکھتے جو مقام اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء. پیدا ماننا اس کے ذہن کا فطور اور غلطی ہے. وہ سمجھتا ہے کہ نور زیادہ قیمتی ہے, اس لیے انسو ہونا. نور کی مخلوق تو فرشتے ہیں, نوری اور ناری مخلوق انسان کے مقابلے میں نہیں آ سکتی ہے. اشرف المخلوقات اللہ نے انسان کو بنایا ہے اور اعلان کر دیا ہے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. ہم نے اولاد آدم کو مکرم محترم معظم بنایا ہے, اس کی عظمت کو کوئی اور مخلوق پا نہیں سکتی. اور اسی عظیم مخلوق میں مرد, اب تو سمجھ میں آ گیا کہ بشر ہونا کیوں ضروری ہے نبی کا. ہاں نبیوں کو نور بولا جاتا ہے, اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا ہے. نور کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ بشر نہیں ہے, انسان کو اور چیزوں سے بھی تعبیر کیا جاتا ہے. کوئی بہت بہادر انسان ہے تو آپ کہیں گے شیر ہے شیر. اب کوئی پاگل ہو تو سنے کہ شیر ہے تو گوشت بھی تلاش کرنے لگے. تو احمق آدمی ہے. شیر کا اطلاق مجازی ہے, شیر کہنے سے وہ انسان اور بشریت سے نکل کر درندہ جانور نہیں بن گیا. انبیاء کو نور کہا گیا کیونکہ ان کے وجود سے ساری کائنات کو ہدایت کی روشنی ملی, ساری دنیا سے جہالت کی تاریکی ختم ہوئی. وہ آئے تو اندھیرا غائب ہو گیا اور ساری دنیا جگمگا اٹھی. وہ تو سراپا نور, نور کے نور کامل مجسم
سب مکمل نور ہے. نور اس معنی کر ہے جس معنی کر آدمی شیر ہوتا ہے. کسی کی آواز بڑی میٹھی ہے تو کہتے ہیں یہ بلبل ہیر ہے. تو آدمی کو بلبل کہا گیا تو جب وہ تشریف لاؤ تو کرسی پر من بیٹھاؤ, کسی درخت کی شاخ پر بیٹھا دو کہ آپ بلبل ہے تو وہاں تشریف رکھیے. ارے بلبل ہے تو کیا مطلب انسان نہیں رہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے اگر آپ کو نور بکا دیا ہے تو آپ کے نور ہونے کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ آپ بشر نہیں ہے. آپ اپنی صفات کے لحاظ سے نوری صفات رکھتے ہیں اپنے اندر, آپ کے کمالات نوری ہیں, آپ کی ذات سے ہدایت کا نور پھوٹا ہے. آپ نہیں آئے کہ پوری دنیا ضلالت و تاریکی میں تھی, آپ آ گئے ساری دنیا کی جہالت دور ہو گئی. جہالت کو تاریخ اور علم کو نور کہا جاتا ہے. آپ کو جب تک کوئی چیز نہیں معلوم ہو اور پھر معلوم ہو جائے تو آپ کہتے ہیں ارے آج تک تو ہم ڈارک میں تھے. کیا مطلب؟ کبھی آپ دن میں نہیں رہے ہیں؟ دن میں مر جاتے تھے, رہتے تھے تو روشنی میں بھی. ڈارک میں تھے یعنی جہالت میں, نادانی میں, بے وقوفی میں مبتلا تھے. آج یہ چیز میرے علم میں آئی تو اب ہم روشنی میں آ گئے. تو روشنی کہا جاتا ہے ہر زبان میں علم کو, ہدایت کو, اور اس کے مقابلے میں جہالت اور ضلالت کو تاریکی کہا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی لیے اپنی کتاب کو نور کہا ہے, قرآن کو نور کہا گیا, تورات کو نور کہا گیا. کیوں؟ یخرجہم من الظلمات الی النور. یہ کتاب لوگوں کو بے علمی کی اندھیر سے, اس کی ظلمت سے نکالتی ہے علم ہدایت کے نور کی طرف. جب کتاب ہدایت کی طرف نکالتی ہے تو صاحب کتاب, ان کا یہ کتاب ادنا سا معجزہ ہے. وہ پیغمبر کی ذات تو زیادہ لوگوں کو ہدایت دیتی ہے اور تاریکی سے نکالتی. اس لیے نبی کو نور کہا گیا. ٹھیک ہے, کوئی اس کا انکار نہیں کرتا. یہ ایسے ہی ہے جیسے بہادر انسان کو شیر کہا جاتا ہے, جیسے اچھی آواز والے اور میٹھی اور شیریں زبان والے کو بلبل اور طوطی کہا جاتا ہے. اسی طرح سے نبیوں کو نور کہا گیا اور یقیناً وہ نور ہے, سراپا نور ہے. اس نور کا اپنی حماقت سے تم نے مطلب سمجھ لیا کہ جب نور ہے تو یعنی بشر نہیں ہے. یہ یعنی آپ کا لگایا ہوا ہے, یہ قرآن حدیث کا لگایا ہوا نہیں ہے. قرآن و حدیث میں تو تنصیص ہے, صراحت ہے بشریت کی. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو فرماتے ہیں کہ میں بشر کے سوا کچھ ہوں ہی نہیں. کچھ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اگر بشر نہ رہوں تو نبی کیسے رہوں گا؟ ہل کم تو الا بشر الرسولا, میں اور کیا مجھ سوا بشر و رسول کے. رسول ہوں بشریت کے ساتھ, بشر نہیں تو رسول نہیں. اور یاد رکھو بشر میں بھی مرد ہونا ضروری ہے, عورت نبی نہیں بنائی جا سکتی ہے. تو اس لیے کہ عورت کا منصب اظہار اب بے پردگی نہیں ہے. النبی منصب تبلیغ تبلیغ پر فائز ہوتا ہے, اور تبلیغ جاتی ہے اظہار کو, بے پردگی کو. کوئی آدمی پردے میں بیٹھ کر بات کرے اس کی بات بے اثر ہوگی, سننے والے اس سے متاثر نہیں ہوں گے. ٹیپ سے تم تقریر سن لو مزہ نہیں آئے گا, اور دیکھ کر سامنے بیٹھ کر سنو انقلاب زندگی میں آ جائے گا. اس لیے مبلغ کا بے پردہ ہونا ضروری ہے. انبیاء میں کوئی نبی پردے میں نہیں رہا کرتا تھا. اللہ کے حبیب فرماتے ہیں انا النذیر المبین, میں کھلم کھلا بے پردہ ڈرانے والا ہوں. عورت نبی ہوگی تو کھلم کھلا گھومے گی, کھل کر بات کرے گی. پتہ یہ لگا تبلیغ کا منصب عورتوں کے لیے نہیں ہے. اب جاہل لوگ جو چاہیں بنا دو, جاہلوں کا دماغ کیا, فائدہ تو جانتا نہیں تو فائدے کے پیچھے دوڑتے ہیں. گھر عورت لگ جائے گی تبلیغ میں تو بہت فائدہ ہوگا, گھر والی سدھر جائے گی تو گھر سدھر جائے گا, انقلاب آ جائے گا. اس احمق کو پتہ نہیں ہے کہ شریعت کی گاڑی فائدے کے پہیے پر نہیں چلتی ہے, قاعدے کے پہیے پر چلتی ہے. فائدہ نہیں چاہتا ہے, لاکھ فائدہ ہو اس کے اندر,
فائدے کے پیچھے دوڑو گے. آج کل تو عورتوں کے مدرسے کھل گئے ہیں, عالمہ حافظہ قاریہ بنتی ہے. ایک حافظہ قاریہ کو مؤذن بنا دے, دیکھو کتنا فائدہ ہوتا ہے. خدا کی قسم لہرا کے جب اذان دے گی ساری ہواری اور گونڈے پہلی صف میں آ کے بیٹھ جائیں گے, تبلیغی جماعت کا بوجھ اتر جائے گا. کتنا فائدہ ہوگا؟ کیا اس فائدے کی بنیاد پر ایسا کرو گے؟ پتا یہ چلا کہ شریعت میں جو فائدہ دیکھتا ہے اس کا ذہن تجارتی اور کاروباری ہے, وہ شریعت کی مزاج کو نہیں جانتا, وہ شریعت کو بھی کاروبار اور تجارت سمجھ رہا ہے. اگر فائدے سے گاڑی چلتی تو شراب اور دیے کو حرام بھی کیا جاتا, اور ہم کہتا اس میں بھی فائدہ ہے لیکن فائدہ نہیں جاتا ہے. سمجھ میں آیا بات تو بہت کھڑی لگے گی آپ کو. بندے کو اس کی پرواہ نہیں ہے کہ کون خوش ہوتا ہے کون ناراض ہوتا ہے, مسئلہ نہیں بدل جاتا ہے. بزرگوں کی حماقتوں سے دین نہیں بدلے گا. جذب میں کسی نے غلو میں کوئی کام کر دیا, قاعدہ شریعت کا نہیں بدل جائے گا. عورت کا منصب منصب تبلیغ نہیں ہے, اس لیے 1,24,000 میں ایک بطور مثال بھی عورت نبی بنائی گئی بنائی. اور دیکھو ایک بہت بڑی وجہ اور بھی ہے, یہ کہ ایک وجہ میں نے بیان کیا سب انہوں بیان کر دیا. بہت سے بے وقوف لوگ کہتے ہیں کہ مولانا صاحب روز روز آپ کو بلائیں گے اتنا پیسہ خرچ ہوگا. ایسا کیجیے کہ آپ ہمیں تو اپنے جیسا بنا دیجیے, ایسے ہم لوگوں کو بھی کروں گا. مجھے بتائیے 40 سال کی محنت کے بعد تو ابھی میں ہی مکمل نہیں ہوا ہوں, اور آپ کو 40 دن میں تو چلنا ہے کہ جب چلنا لگا لو بول بھی بن جاؤ. یہ ایسا عجوبہ نہیں ہے, اس کے لیے بہت عمر اور بڑے علم کی ضرورت پیش آتی ہے. یہ نہیں سمجھیے گا کہ ایک مسئلہ بیان کیا تو مکمل بیان کر دیا. سب ادھورا بیان رہتا ہے, مکمل نہیں ہوتا ہے. جدھر دماغ چلا جس پہلو پر روشنی ڈال دی گئی ڈال دی گئی. عورت نبی اس لیے بھی نہیں بنائی جا سکتی ہے کہ عورت کی طہارت اور اس کی نجاست اپنے اختیار میں نہیں ہے. وہ پاک رہنا بھی چاہے تو پورے مہینے پاک رہ سکتی ہے, اور نبی پورے مہینے پاک رہنا چاہے تو پاک رہے گا. تو نبیوں کی نجاست اختیاری ہوتی ہے. نبی اپنے اختیار سے جب چاہے ناپاک ہوگا, بیوی سے بھی مشکری کرے گا ناپاک ہو جائے گا, لیکن غیر اختیاری ناپاکی نبی کے پاس نہیں آ سکتی. خواب میں بدخوابی میں اختلاف ہو جائے, یہ ناپاکی اپنے اختیار کی نہیں ہے. پیغمبروں کو انتظام نہیں ہوتا ہے. لم یحتلم نبی قطو, کسی نبی کو انتظام نہیں ہوتا, کیونکہ انتظام غیر اختیاری ناپاکی کا نام ہے, اور نبی کی ناپاکی اختیاری ہوگی, اس کی طہارت اپنے اختیار میں. جب ناپاک جتنا دیر چاہے گا اتنا اپنے اختیار سے ہوگا, تو اس کی طہارت بھی اپنے اختیار میں. ناپاکی غیر اختیاری ہو تو مجبور ہے, ناپاک ہے, اور آ گیا فرشتہ وہی لے کر, تب کہاں جائے گا فرشتہ؟ ناپاک کے پاس تو آئے گا نہیں, تو فرشتوں کو کہنا پڑے گا کہ ابھی رکیے, وہ بیگ لوٹیے یا ادھر کھڑے رہیے. تو عورت اگر نبی بنا دی جائے تو فرشتہ بلا روک ٹوک اس کے پاس بے دھڑک نہیں آ سکتا ہے, اور نبی کے پاس اللہ تبارک و تعالی فرشتوں کی آمد رفت وہی کب آ جائے گی کوئی ٹھکانا نہیں ہے. اس لیے جتنے ٹائم کے لیے نبی ناپاک ہوگا اتنے ہی ٹائم اپنے اختیار سے ناپاک ہوگا. تو طہارت اس کی پاکی اختیار میں ہے, وہ چاہے عمر بھر پاک رہنا تو رہ سکتا ہے. وہ کبھی عورت سے ہم بستر نہ ہو شادی ہی نہ کرے, اور شادی کیا تو جب چاہے ہم بستر ہو اتنے ہی دیر کے لیے ناپاک ہوگا. بدخوابی نہیں ہوگی, نیند میں انتظام نہیں ہوگا, ناپاکی غیر اختیاری ظاہر نہیں ہوگی. اس لیے عورت کو نبی نہیں بنایا گیا. اب تو آپ کو شوق نہیں ہوگا عورت ہونے کا. بہت سے بیوقوف سوچتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم کو عورت ہی بنا دے. یہ لوگ انٹرنیشنل بیوقوف ہے. عورت گھٹیا مخلوق ہے مرد کے مقابلے میں. اللہ تعالی نے آپ کو مرد بنایا ہے. جس مرد کے دل میں عورت بننے کی تمنا ہو وہ شیطان کا بھائی ہے, احمق ہے.
عورت آرزو کر سکتی ہے مرد بننے کی، مرد آرزو نہیں کر سکتا ہے عورت بننے کی. جس کو 100 روپے کا نوٹ دیا وہ دیا کہ اللہ نے 5 روپے دے دی. تو کہا جائے گا یہ احمق آدمی ہے، اس کو اتنا بھی پتا نہیں کہ 5 کم ہوتا ہے 100 سے، اللہ نے 100 دے رکھا، یہ 5 کی دعا کروایا ہے. ارے اس کو دعا کر لیجیے اللہ تعالیٰ 100 دیا آپ نے 500 دے دیجیے، اس کو 99 کا 76 ہونا چاہیے نہ کہ 98 کا. عورت دعا کرے اور اس کے دل میں خواہش ہو کہ اللہ ہم کو مرد بنا دیتے تو کیا اچھا ہوتا. یہ عورت کے دل میں آرزو پیدا ہوتی ہے لیکن کسی مرد کے دل میں آرزو نہیں پیدا ہوتی کہ میں عورت ہوتا، الا یہ کہ کوئی زیادہ چلا اللہ لگا دے تو ان کے دل میں کیا پیدا ہو جائے گا ہم کہہ نہیں سکتے ہیں. یہ کھوپڑا خراب لوگ ہیں، علم سے کوئی مطلب نہیں ہے اور چلا لگانے کا مولوی بن جاتے ہیں. علماء کی حیثیت ان کے نزدیک کم ہو جاتی ہے. اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے، سوچو جو جماعت علماء سے دوری پیدا کر دے وہ جماعت نہیں ہے. یہ جماعت کا مشن تو نہیں ہے، جماعت کے اصول بھی تو یہ نہیں ہے. وہاں سے اکرام ادنا مسلم کی تعظیم و اکرام کرنا ہے تو علماء کو تو بہت حیثیت دے دی ہے، جماعت بھی سکھاتی نہیں ہے. لیکن سیکھنے والے مزاج اپنا جماعت میں پھونس دیتے ہیں. یہ جماعت کی طرف سے پڑھایا نہیں جاتا، کچھ پڑھ لکھ کے لوگ جاتے ہیں تو وہ جماعت میں اپنا مزاج داخل کر دیتے ہیں. اس لیے آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ میں جماعت پر تنقید کر رہا ہوں، جماعت پر تنقید نہیں، جماعت بہت اچھی ہے. اسی جماعت کے لوگ علماء کی بہت تعظیم کرتے ہیں، مدرسوں کا بہت تعاون کرتے ہیں، وہ جماعت کے اصول کی پابندی کرتے ہیں. لیکن جو بے اصول ہو جاتے ہیں اور بزرگوں نے جو اس کے لیے قواعد مرتب کی اس کی رعایت نہیں کرتے وہ بے لگام ہو جاتے ہیں، ان کی وجہ سے جماعت بھی بدنام ہوتی ہے. جیسے مدرسے میں کوئی بدماش طالب علم آ گیا چوری کر لیا، تو اب جو کوئی کہے کہ مدرسہ چوری سکھاتا ہے یہ اس کو سمجھ کی کمی ہے. مدرسے میں چوری نہیں سکھایا جاتا ہے، چوری سے تو گریز اب پرہیز کی مشق کرائی جاتی ہے. غلط آ گیا تھا اس نے چوری کر لیا، ایسی جماعت یہ نہیں سکھاتی ہے. جماعت کے اصول و ضابطے بڑے عالموں نے سوچ سمجھ کر بنایا ہے، لیکن ہوتا یہ ہے کہ جب کوئی چیز قابو سے نکل جاتی ہے اور بے اصولوں تک ٹوٹ جاتی ہے تو اچھی چیز بھی الٹی ہو جاتی ہے، اس کا ریشن ہو جاتا ہے، بے جگہ استعمال سے ریشن ہو جائے گا. اب ایک دو کو گروپ آ کے انڈا بہت اچھی غذا ہے، اس میں وٹامن ہی وٹامن ہے، بس آؤ دیکھا لگتا اس کا بچہ جو آج پیدا ہوا تھا بہت کمزور تھا، تو اسے سوچا کہ اس کی وٹامن تو بہت ضروری ہے، اس کے لیے انڈے ہی کھلا دیا. وہ بچارا ابھی آیا ہی تھا رخصت بھی ہو گیا. تو رخصت کیوں ہو گیا؟ بے جگہ استعمال کر لیا، حرام نہیں کھلایا، کھلایا حلال ہی غذا. لیکن ہر حلال غذا ہر ایک کو سوٹ نہیں کرتی ہے، ہر ایک کے لیے فائدے مند نہیں ہوتی ہے. ایسی غلط قسم کے لوگ جب آ جاتے ہیں تو اس کو صحت مند بنا بنانے کے، وہ تو کل کے گندے تھے، بدماش تھے، مزاج تھوڑی تبدیل ہو گیا. کرتا پاجامہ پہن لینے سے، داڑھی رکھ لینے سے مزاج تبدیل ہو جاتا ہے. وقت آئے گا پھر اسی گنڈا گردی پر اتر جائیں گے. جب گردت جبلت نمی گردت. بہت سے لوگ تو صرف اس لیے جماعت میں نکل جاتے ہیں کہ وہ کئی مقدمات میں گرفتار ہے، وہ اپنی شکل بدل کے چھوٹ جاتے ہیں. تو ان کا مقصد نیک نہیں ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ سب جماعت سکھاتی، جماعت نہیں سکھاتی ہے. جماعت تو بیچاری پردہ بن جاتی ہے ان برے لوگوں کے لیے بھی، اور اپنے پردے میں چھپا لیتی ہے. یہ جماعت کی خوبی ہے. اور ہر نیک عمل کا یہی فائدہ ہے، وہ برائی کے لیے چادر بن جاتا ہے. میرے بھائیوں، میری بات اس لیے آپ نہ سنیے گا کہ میں کوئی جماعت مخالف آدمی ہوں. میں اس لیے سناتا ہوں آپ کو کہ اس کی جو کمزوریاں ہیں اس سے آپ بچیں، اس میں جو گلو آ گیا ہے اس سے آپ پرہیز کریں، اس میں جو غلطیاں شامل ہو گئی ہیں اس سے اپنے آپ کو بچائیے. اس لیے نہیں کہ آپ جماعت سے کٹ جائیے، معاذ اللہ یہ میرا منشا نہیں ہے. بات کو صحیح ڈھنگ سے سمجھنے کی کوشش کیجیے، ورنہ ایسا نہ ہو کہ پٹان سمجھ لیجیے.
ایک مولوی صاحب بیچارے تقریر کر رہے تھے, سننے والے جھوم رہے تھے, عرش کا ثواب کر رہے تھے. مولانا صاحب نے کہا کہ بیاض حرام ہے, صبح آ کر اپنے گھر سے سب پیاز نکال کے پھٹوا دیا. کہا کہ مولانا صاحب نے رات تقریر کیا پیاز حرام ہے, تو مولانا صاحب کہے کہ پیاز حرام کریں گے تو بیاض یعنی سود حرام بتا رہے تھے, کس نے سنا پیاز. ایک مولوی صاحب کے پاس ایک بڑھیا آئی, اس نے کہا کہ میرا لڑکا بہت بیمار ہے مولوی صاحب دعا کر دو. مولوی صاحب نے کہا کہ ارے بچے کو جتنی محبت ماں کو ہوتی ہے اتنی محبت کسی کو اور تھوڑا ہی ہوگی, تیرا بچہ تیری محبت کا کیا پوچھنا, تو جو دل کے درد کے ساتھ دعا کرے گی اللہ تعالیٰ تیری دعا زیادہ سنیں گے. میرا بچہ تو نہیں ہے, میرا لخت جگر تو نہیں ہے, لے میں دعا تو کر دیتا ہوں, لیکن یاد رکھ تو بھی دعا کیا کر لوگوں پر, خاص وقت میں اللہ سے دعا کیا کر. اس نے کہا کیسے دعا کروں گی. مولوی صاحب نے کہا کہ اپنے لڑکے کے لیے اللہ سے شفا مانگنا, اے اللہ میرے بچے کو شفا دے دے. مولوی صاحب تو چلے گئے, وہ بیچاری ہندوستان کی عورت شفا سمجھتی نہیں تھی, اس نے تحقیق پڑھ پڑھ کر رو رو کر اللہ سے کہا اللہ میرے بچے کو شفا دے دے, میرے بچے کو شفا دے دے. بچہ مر گیا, مر گیا. وہ مولوی صاحب کو کھوجتی چلی گئی, مولوی نے کیسی الٹی دعا سکھا دیا تھا, ہم نے صحت مانگا تھا لڑکا تو مر گیا. خدا کی شان مولوی صاحب سے بھیٹ ہو گئی. انہوں نے کہا وہ مولوی صاحب تو الٹی دعا بتا دیتے ہو, کیا ہوا تھا میرا لڑکا مر گیا, تم سے ہم نے دعا کرنے کے لیے صحت کے لیے کہا تھا, تم نے الٹی دعا کر دی, ہم کو بھی الٹی سکھا دیا. مودی صاحب نے کہا کہ میں نے تو سیدھی دعا کی تھی, اس کے لیے شفا مانگا تھا اللہ سے, تم کو بھی یہی سکھا کر گیا تھا, تم کیسے دعا کرتی تھی. کہنے لگی کہ میں تہجد کی نماز پڑھ کر خوب رو رو کر اپنے بچے کے لیے اللہ سے کہتی تھی اللہ میرے لڑکے کو شفا دے دے. اللہ بلا میں نے شفا نہ بتایا تھا تو تم نے شفا بنا دیا, زور کو زبر کر دیا, کتنا بڑا فرق ہو گیا. شفا کے معنی ہے صحت, بیماری کو دور ہو جانا, اور شفا کے معنی ہے کنارا. تم کے والا شفا عفرت من النار فانقذکم منها, تو قبرستان تو کنارے ہی ہوتی ہے, تم نے اپنے بچے کے لیے کنارا مانگا تو اللہ نے کنارے لگا دیا. تو ایسے ہی کچھ لوگ شفا کو شفا سمجھ جاتے ہیں. بہت سے لوگ تکلیف سن کے جائیں گے, کہیں کون خناس مولوی کو بنا لیا, ان سب جماعتیں کو ملیا میٹ کر دیا. میرے بھائی جماعت کو ملیا میٹ نہیں کرو, جماعت والوں میں کچھ گڑبڑ لوگ ہیں, وہ جماعت کے لیے باعث بدنامی ہے, اس لیے اہل علم کو شکایت ہوتی ہے. شکایت ان افراد سے ہے, وہ غلط لوگ ہیں, اپنا مانا مفہوم اس میں چھوٹ دیتے ہیں, یہ ذہن اپنا اس میں ٹھاڑ ڈال دیتے ہیں. یہ جماعت میں مشق نہیں کرایا جاتا, جماعت یہ نہیں سکھاتی ہے, جماعت یہ نہیں سکھاتی ہے کہ مدرسوں سے کچھ نہیں ہوتا, عالموں سے کچھ نہیں ہوتا, جلسوں سے کچھ نہیں ہوتا, یہ جماعت نہیں سکھاتی ہے. یہ خود سے یہ بات جماعت میں بولتے رہتے ہیں, یہ ان کی بات ہے اپنی بات, اور اس کو لیبل لگا دیا جماعت کا. یہ ان کی خباثت ہے, اس پر لیبل لگا دیا ہے جماعت کا. شیشی میں بھر دیا پیشاب, لیبل لگا دیا عطر مجموعہ کا. تو میں یہ کہتا ہوں کہ عطر جب خریدو تو کاغ ہٹا کر چیکر سے پوچھ لیا کرو, یہ چیکر اللہ نے دیا, یہ چیک کر کے بتا دے گا کہ مٹیریل کیسا ہے. لوگ کہتے ہیں نہیں چیک کرنے کی ضرورت نہیں ہے, صرف شیشی کا سائز دیکھ لو, لیبل دیکھ لو, خرید لو, کاغذ مت ہٹاؤ, چیک مت کرو. تو عید کے دن ایک بار نہ بھیڑیں گے, تو عید بھی کے دن لبھیڑ لو گے تو اس دن کیا فائدہ ہوگا, اس دن تو پچھتائے بھی پچھتانا بیکار ہوگا. اس لیے چیک کرو, ہر چیز کو گہرائی میں اتر کر سمجھنے کی کوشش کرو. علم والوں سے رابطہ کرو گے, اہل علم کے قریب آؤ گے, سارے مسائل انشاءاللہ حل ہو جائیں گے, اور کوئی تضاد اختلاف نہیں رہے گا. اختلاف تضاد جب تک جہالت میں آدمی اسی وقت تک رہتا ہے, جب علم کے اجالے میں آ گیا اختلاف کہاں تضاد کہاں. بات تو بہت دور چلی گئی, میں شروع کہاں سے ہوا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نبیوں کو بھی بھیجتے ہیں اور کتابوں کو بھی بھیجتے ہیں.
دونوں لازم ملزوم ہیں، ایک کے سمجھنے میں دشواری ہو تو دوسرے سے پوچھ لو، کتاب کے سمجھنے میں دشواری ہو نبی سے پوچھ لو، اور نبی کی ذات کے سمجھنے میں الجھن پیش آئے تو اللہ کی کتاب سے پوچھ لو. کتاب اللہ رسول اللہ کا تعارف کرتی کراتی ہے، اور رسول اللہ کتاب اللہ کے مراد کی تعین اور بیان فرماتے ہیں. یہ تو بڑا انتظام اللہ رب العزت نے ہم انسانوں کے لیے فرمایا ہے. میرے بھائیوں، یہ بات اب شروع ہوئی. شروع ہونے میں کتنا ٹائم لگا؟ ڈیڑھ گھنٹہ. اب سوچو آپ کی یہ بات ختم کتنے میں ہوگی؟ تو ہمارا تو کام ختم ہو جائے گا. میں بوڑھا آدمی، ایک درجن بیماری ساتھ لیے پھرتا ہوں، اور اتنا لمبا لمبا سفر کر کے بتائیے. اب یہ ختم ہونا چاہیے تھا بات نا، اب شروع ہوئی. تو ہم کو بھی اطمینان ہے، آپ کو بھی اطمینان ہے کہ چلو آج کم سے کم شروع تو ہو گئی. اب تین دن کے بعد ختم تھوڑا ہی ہو جائے گی، شروع اور ختم کے بیچ ہی رہے گی. یہ دو تین دن کا مسئلہ تو ہے نہیں، ایک ایک مسئلہ تین تین گھنٹے، چار چار گھنٹے وقت چاہتا ہے. تب تفصیل سے کوئی بات ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالی آپ کو بھی حیات بخشے، اور اتنے سارے لوگ دعا کر دیں گے کہ انشاءاللہ اللہ میری عمر بھی برکت دے دے گا. آپ زندہ سلامت رہیں گے، میں زندہ رہوں گا، تو یار زندہ صحبت باقی. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. کل آپ زیادہ تعداد میں آئیں گے تو میں زیادہ دیر تک آپ سے بات کروں گا، اور کل آپ پہلے آئیں گے تو میں بھی انشاءاللہ پہلے شروع ہو جاؤں گا. ہر آدمی اپنے ساتھ دس آدمی کو لے کر آئے گا. مجھ کو بلایا تھا آپ نے تو بند کمرے میں پروگرام کیوں رکھا؟ ہمیں تو کھلا میدان چاہیے. یہ بند کمرے میں کوئی جماعت کا نظام ہو جائے گا کہ مسجد میں ہوگا؟ کھلے بڑے میدان میں آپ کو پروگرام رکھنا چاہیے تھا. یہ آپ کی پہلی غلطی ہے کہ آپ نے بند جگہ پر، ہو سکتا ہے بارش وارش کا ڈر ہو آپ کو. آپ لوگوں کو ڈر تو بہت وہ لگتا ہے، حالانکہ اللہ کے نبی نے فرمایا ہے کہ بزدلی اور ایمان ایک سینے میں جمع نہیں ہو سکتا ہے. مسلمان بزدل ہو نہیں سکتا ہے، لیکن پہلے ہی قدم میں آپ بزدل لکھ لیں معلوم ہوا کہ آپ کا ایمان کمزور ہے. سمجھ میں آتا ہے؟ ابھی تو کچھ کچھ آیا ہے، پھر انشاءاللہ آنے لگے گا سب کچھ. پہلے کچھ کا کچھ سمجھ میں آتا تھا، اب کچھ کچھ سمجھ میں آیا، پھر سب کچھ آنے لگے گا. ایک وقت آئے گا کہ آپ کہیں گے کہ اب تو ہم ہی سب سمجھنے لگے، مولوی صاحب کی ضرورت ہی نہیں ہے. خدا کرے کہ وہ دن بھی آ جائے کہ آپ مجھ سے زیادہ سمجھدار ہو جائیں. ہم وہ مولوی نہیں ہیں کہ چاہیں کہ شاید قوم جاہل رہے، کہ دال روٹی چلتی رہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ پوری قوم سمجھدار ہو جائے. یہ قوم کیونکہ سمجھدار نہیں ہے، اس لیے جاہل بھی مولوی بنا پھر رہا ہے. قوم میں سمجھ آ جائے گی تو جاہلوں کے لیے جگہ نہیں رہے گی. یہ جو کرتا پاجامہ امامہ پہن کر کے لوگ علامہ بن جاتے ہیں، تو جہالت کی وجہ سے ان کی دال گلتی ہے. آپ کی بیداری اگر آپ میں آ جائے، سوجھ بوجھ پیدا ہو جائے، تو انشاءاللہ آپ ناپنے لگیں گے کہ کون کتنے پانی میں ہے. کل انشاءاللہ آپ پہلے آئیں گے. دیکھو یار، انشاءاللہ بھی دو قسم کا ہو گیا ہے. ایک انگریزوں کا انشاءاللہ ہے، وہ لوگ بولتے ہیں انشاءاللہ تعالی، یعنی ارادہ کرنے کا نہیں ہے، مولوی صاحب کو بیوقوف بنا رہے ہیں، سامنے والے کو ٹال رہے ہیں. تو وہی انشاءاللہ آپ کا ٹالا والا ہے؟ تالا والا نہیں ہے نا. ایمان والے کا انشاءاللہ تعالی ہے، پکا ارادہ ہے کرنے کا، لیکن اپنے اوپر ناز نہیں ہے، اللہ چاہیں گے تب ہوگا. تو اس لیے انشاءاللہ تعالی، ارادہ پکا ہے نا. سویرے آؤ گے اور ہر آدمی دس کو ساتھ لے کر آئے گا. خیر، ماشاء اللہ، اب سمجھ میں آیا کہ یہ جلدی میں پروگرام ہو گیا، اس لیے یہاں رکھا گیا. انشاءاللہ میدان کا انتظام ہوگا. میدان ہی نہیں رہے گا تو گرم کون چیز کریں گے؟ کچھ سوچیے، میدان ہے نہیں اور میدان گرم کرنا ہے.
اس لیے اگر کھلے میدان میں پروگرام ہو تو انشاءاللہ العزیز پھر ذرا جم کر بیان ہوگا. اللہ تبارک و تعالی آپ کو بھی سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے اور مجھے بھی اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. بہت زیادہ نیند آ رہی ہے تو آپ بات مل لو, نہیں ایسا نہ ہو تو ویسے ہی پیاز حرام کر دو. اللہ نے ضرور پٹان مان لو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں غافل کی دعا نہیں قبول کرتا, جو متوجہ نہیں ہے خوشی خبر کے ساتھ نہیں مانتا. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ لا يقبل الدعاء عن قلب اللہ, لا پرواہی میں جو دعا مانگی جائے بے خیالی میں مانگی جائے مردود ہو جاتی ہے. اس لیے پوری توجہ کے ساتھ اللہ سے مانگو اور درود پاک اول آخر میں ضرور پڑھیے تاکہ دعا قبول ہو جائے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إني أعوذك من جهد البلاء وسوء القضاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته, ولا هما إلا فرجته, ولا كربا إلا كشفته, ولا دينا إلا قضيته, ولا مريضا إلا شفيته, ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان, واجعلنا من الراشدين واجعلنا من الراشدين واجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه وآل بيته وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.